السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. مَا أَصَابَتْكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُوْ عَنْ كَثِيرٍ صدق الله العلي العظيم وقال تبارك وتعالى وَأَنْتُمُ الأعلون إِنْ كُنتُمْ مُؤْمِنِينَ صدق الله العلي العظيم يا عزيزو ورباهيو اس وقت هماري دل و دماغ پر کل شهر بنارس كي اندر جو حادثة پيش وہ اس طرح مسلط ہے کہ کوئی دوسری بات سوچنے کا موقع ہی نہیں ہے آپ حضرات بھی باخبر ہوں گے کہ کل عدالت نے گیان مسجد کے تہخانے میں پوجا کی اجازت دیتے ہوئے مقامی انتظامیہ کو ایک ہفتے میں عمل درآمد کرنے کی ہدایت دی تھی لیکن انتظامیہ نے اس قدر اجلس سے کام لیا کہ کل رات ہی ساری رکاوٹیں ہٹا کر گاٹر کاٹ کر خانے میں مورتی رکھ دی گئی اور وہاں پوجہ پاٹھ شروع ہو گئی جس کی وجہ سے مسلمانہ نے بنارس کے اوپر خاص طور سے اور پورے ملک کے مسلمانوں کے اوپر غم و اندوہ کا بادل چھا گیا اور انتہائی دل شکستگی کی کیفیت پیدا ہو گئی ہے خبر ہے کہ اس کے خلاف سپریم کورٹ کے اندر کیس دائر کیا جا رہا ہے لیکن عدالتوں کا جو رخ ہے اس کی بنا پر کچھ کہا نہیں جا سکتا کہ فیصلہ کیا ہوگا ایسے موقع پر بنارس میں شہر مفتی گانوافی مسجد کے امام انجمن انتظامیہ مساجد کے صدر جناب مفتی عبدالباطن صاحب نے آج کی میٹنگ میں شہر کے تمام مسلمانوں سے یہ اپیل کی ہے کہ کل کا دن اپنے تمام کاروبار وغیرہ بند رکھتے ہوئے جو میں دعا منائے جمعہ کا دن ہے جمعہ کے دن ویسے بھی مسلمانوں کے لیے خاص عبادت کا دن ہے میں یہ چاہتا ہوں کہ جو عمل بنارس کے اندر ہو رہا ہے خاموشی کے ساتھ ہر جگہ کے مسلمان اپنے طور پر کل توبہ استغفار اور دعاؤں کا خاص اہتمام کریں دنیا میں جو کچھ ہوتا ہے وہ اللہ کے فیصلے سے ہوتا ہے اور ہمارے اعمال اس سلسلے میں فیصلہ کن ثابت ہوتے ہیں جو آیت کریمہ میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہے اس میں اللہ شانو نے یہی فرمایا ہے ما بتم میں مصیبت فرما کسبر تحدیق ہوں و یافع کثیر کہ جو کچھ بھی تمہارے اوپر حالات پیش آتے ہیں یہ تمہارے ہی اعمال کا نتیجہ ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ بہت سی چیزوں کو درگزر کر دیتا ہے اس امت پر بڑے سخت سخت حالات آ چکے ہیں گرناتا بند تباہ و برباد کر دیا گیا اسلام سے نام و نشان مٹا دیا گیا تاتاریوں کے ذریعے بغداد کو تہس نہس کر دیا گیا اسلامی حکومت کا خاتمہ کر دیا گیا یہ الگ بات ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ نے انہی کے خاندان سے اسلام کے نمائندے پیدا فرمائے اور علامہ اقبال رحمتہ اللہ علیہ کو کہنا پڑا ہے آیا یودش تاتار کے افسانے سے کہ پاسبہ مل گئے کعبے کو صنم خانے سے لیکن جو جو حالات پیش آئے ہیں ان کا تجزیہ کرنے والوں نے یہی فیصلہ کیا ہے کہ ہر جگہ چاہے وہ بغداد ہو چاہے وہ دلوس ہو دنیاوی شان و شوکت کے اعتبار سے مسلمان بڑے عروج کے اوپر تھے ان کی حکومت تھی ان کی طاقت تھی اور بہت بڑی تعداد تھی دنیاوی اعتبار سے وہ ہر اعتبار سے ترقی یافتہ تھے لیکن دینداری ان کے اندر سے نکل چکی تھی دنیا طلبی اور دنیا کے اندر یعنی غرق رہنے کا ان کے اندر دجھان پیدا ہو گیا تھا دشمن کے دل سے ان کا روب نکل گیا جیسا کہ حدیث پاک میں ارشاد فرمایا گیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک وقت آئے گا کہ تمام دنیا کی قومیں تمہارے خلاف ایک دوسرے کو دعوت دیں گی جس طریقے سے دسترخوان پہ کھانا کھانے والے ایک دوسرے ساتھی کو دعوت دیتے ہیں یہ یہ ڈش لو یہ کھانا لو یہ بہت عزیز ہے اسی طریقے سے مسلمانوں کو ختم کرنے کے لیے تباہ و برباد کرنے کے لیے ساری قومی ایک دوسرے کو دعوت دیں گے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے یہ پوچھا کہ یا رسول اللہ کیا اس زمانے میں ہماری تعداد بہت تھوڑی ہوگی فرمایا نہیں تعداد تو بہت ہوگی لیکن تمہاری حیثیت ایسی حیثی ہوگی جیسے سیلاب کے زمانے میں پانی کی سطح پر بہنے, و... بہنے والا کوڑا کرکٹ اور جھار جھنکار ہوتا ہے کہ کوئی... اس کا کوئی وزن نہیں ہوتا اس کی کوئی قیمت نہیں ہوتی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس زمانے میں صورتحال یہ ہوگی کہ اللہ تعالیٰ تمہارے دشمنوں کی دلوں سے مخالفین کی دلوں سے تمہارا روب نکال دیں گے اور تمہارے دلوں کے اندر کمزوری پیدا کر دیں گے بزدری پیدا کر دیں گے صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ یہ بزدلی کیوں آئے گی تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ دنیا کی محبت اور موت کا خوف موت کی کراہیت یہ دو اسباب ہو گیا یہ تطریف حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور حالات کو دیکھیے تو آج مسلمان ہندوستان کے اندر سرکاری اعداد و شمار کے اعتبار سے بیس کروڑ کے اعتبار کی تعداد ہے ان کی اور اگر پورے حقیقی گنتی دیکھی جائے تو اس سے بہت زیادہ ہے لیکن کوئی وزن نہیں ہے کوئی حیثیت نہیں ہے فرقہ پرست اور اسلام دشمن عناصر جو چاہتے ہیں وہ منٹوں کے اندر کر گزرتے ہیں اور ان کے خلاف کوئی کاروائی نہیں ہوتی اب ایک ہی راستہ ہے کہ مسلمان اپنی زندگی کے اندر تبدیلی لے آئیں جو کوتاہیاں ہیں ان کا اضالہ کریں معاصی سے توبہ کریں نمازوں کا اہتمام کریں اللہ سے اپنے تعلق کو جوڑیں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تعالیٰ نے جو برتری عطا فرمائی تھی وہ ان کے ایمان اور عمل صالح کی بنا پر تھی اور اسی زمانے کا یہ اعلان ہے کہ التم العین ان کو تم مومنین تم ہی سربلند رہو گے اگر واقعی تم ایمان والے ہو ایمان حقیقی معنی میں اگر ہمارے اندر آ جائے تو تعداد کچھ بھی ہو مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ سربلندی عطا فرمائیں گے اس لیے جس کا جتنا دائرے اثر ہے اپنے دائرے اثر کے اندر مسلمانوں میں دینی بیداری پیدا کر کے لغویات خرافات اور گناہوں سے بچ کر طاعت و بندگی والی زندگی گزارنے کے تلقین کریں اور, اور گناہوں سے اپنے بچائیں توبہ و اس کا اہتمام کریں خاص طور سے کل کا دن جو جمعہ کا دن آنے والا ہے اور آگے جو پروگرام ہیں ان کی کامیابی کے لیے اور اس مسجد کے اندر جو بت رکھ دیا گیا اور مورتی رکھ دی گئی پوجا شروع ہو گئی اس کے پاک ہو جانے کے لیے خاص طور سے اہتمام سے دعائیں کریں کوئی احتجاج سڑکوں پہ نکلنا نعرے لگانا کالی پٹی باندھنا یہ تو صرف ظاہری اسباب از, ہیں اور ان سے اب تک کچھ ہوا نہیں ہے اس لیے جو حقیقی قوت ہے وہ ہمارے ایمان اور عمل کی قوت ہے اس پر ہر ایک کو آنا چاہیے اپنے گھروں میں اپنے محلے میں اپنے پڑوس میں اپنی مسجد میں اپنے اہل تعلق میں سب میں اس کی بات کو چلائیں کل خاص طور سے دعاؤں کا اہتمام کریں مسجد میں پہلے آ جائیں سارے لوگ بیٹھ کر سننے سے فارغ ہو کر دیر تک کلمہ طیبہ استغفار کریمہ لا کریم الا انت نے انی نکل من الظالمین کا ورد کرتے رہیں اور اس کے بعد نماز جمع جمعہ کے بعد اجتماعی طور سے اہتمام کے ساتھ دعا کریں آج کے میرے یہی پیغام ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے واخر ون الحمد للہ رب اللّہ و صلی علیہ سیدانا محمد و علیہ و صاب وسلم اللہ و فکنہ نما تو اللہ اللہ ہم آتی رف سے تقوا وضکی عان تخیر و منظق کا عن طولی و, و مولا اللہ نقل و نوا نواس نو جوارحانہ بیتی کل تمل لکھنا بنا شعیح فیضا فعالی کا بنا سبيل طولیغ نواح دن اللہ ہمارے حالات کو درست فرما دے یا اللہ پریشانیوں کو ختم فرما دے مسلمانوں کو عزت و سربلندی عطا فرما اسباب ذلت سے ہماری ہمیں نجات عطا فرما اسباب عزت عطا فرما اپنا سچا تعلق نصیب فرما ہمارے دعاؤں کو اپنا فضل و کرم سے قبول فرما گیان بافی مسجد کے اندر جو حالات چل رہے ہیں اللہ اس نے اپنی مدد شامل حال فرما وہ کمزور ہیں وہ ناگار ہیں تیری تیرے گھر کی بھی حرمتی ہو رہی ہے کہ اللہ اپنے کرم کا معاملہ فرما دے اور ہمارے حال پر ہم کا معاملہ فرما دے صلی اللہ تعالیٰ خلق محمد و علی و یا اجماعین